अस्सलामुअलैकुम नासरीन। आज की वीडियो में हम पाकिस्तान के न्यू हॉटेस्ट रेटिंग ड्रामास के बारे में आपको बताएंगे जिन्होंने नशर होते ही धूम मचा दी और ये ड्रामास ऐसे वायरल हुए जैसे सैलाब का पानी मिनटों में शहर भर को अपनी लपेट में ले लेता है। लेकिन सैलाब की सूरत हाल तो तशवीशकुन है। ऐसे में बस दुआ करें और डिप्रेशन से बचने के लिए इन हल्के फुल्के ड्रामा से ज़रूर इंटरटेन हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल जो बिछड़ गए। ड्रामा सीरियल जो बिछड़ गए हाईएस्ट टीआरपी रेटिंग सीरियल है जिसकी टीआरपी इस वक्त भी 5.5 है। ड्रामे की कहानी पाकिस्तान, बांग्लादेश और हिंदुस्तान की तारीख के गिर्द घूमती है। एक्शन, सस्पेंस और जज्बात से भरपूर ये कहानी ड्रामा इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार वहाज अली और माया अली के मरकज़ी किरदार और माया अली के गिर्द घूमती है। इंडस्ट्री के दोनों मायानाज फनकार पहली बार ऑन स्क्रीन एक जोड़े की सूरत में नजर आ रहे हैं। इन दोनों आर्टिस्ट के मद्दाह भी इन्हें एक साथ देखकर बहुत ज़्यादा खुश थे। ड्रामे के एक और अहम आर्टिस्ट तलहा चहूर भी ड्रामा इंडस्ट्री का एक उभरता हुआ सितारा है जो इस सीरियल में अहम किरदार अदा करते नजर आएंगे। ड्रामे में आपको बंगाल तकसीम के वाक़यात भी नजर आएंगे और साथ ही आपको एक लव स्टोरी भी देखने को मिलेगी। ड्रामा सीरियल इश्क ला हम टीवी की पेशकश है। ये ड्रामा हाई रेटिंग लेकर कामयाब तरीन रहा। कहानी का महवर इसके टाइटल इश्क ला यानी इश्क की नफ़ी से ज़ाहिर है जो इसके 3 मरकज़ी किरदारों की ज़िंदगी से पर्दा उठाती है जो हर लिहाज से एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। सजल अली ने शनाया का किरदार निभाया है जो कि एक हमदर्द खातून और बहादुर सहाफ़ी है। अजान समी ने असलान का किरदार अदा किया जिनका ताल्लुक़ अशराफिया क्लास से है लेकिन वो कामयाब बिजनेसमैन होने के साथ साथ एक खुद पसंद, मगरूर और खुदा पर यकीन न रखने वाला नौजवान है। अजलान और शनाया का ताल्लुक़ दोस्ती से शुरू होकर मोहब्बत, शादी और आखिर में इश्क में तब्दील हो जाता है। तीसरा और मेरे नज़दीक सबसे अहम यमुना ज़ैदी की जानिब से निभाया गया अस्का का किरदार था जो उन लोगों की जद्दोजहद की अक्कासी करता है जो मुआशरे में निचले तबके से ताल्लुक़ रखने के बावजूद अपनी मेहनत और खुलूस से कामयाबियों की मनाजिल तय कर लेते हैं। अस्का ने अपने शफाफ दिल पर पुख्ता यकीन, एहसानमंदी और बेलौस मोहब्बत से नाकाबिले तस्खीर कले भी फ़तह कर लिए। शनाया की मौत का अस्का का डॉक्टर बनना फिर अजलान से कागजी निकाह इस कहानी के अहम मोड़ थे। ड्रामा सीरियल चौधरी एंड सन्स भी पाकिस्तान का हाई रेटिंग रोमांटिक सीरियल था। ड्रामा चौधरी एंड सन्स की कहानी हैदराबाद, सिंध, होशियारपुर, इंडिया और लाहौर के दरमियान घूमती है और जिस ड्रामे में इतनी तहजीबों की अक्कासी की गई हो वो ख़ास ही चीज़ होगा। एक हैदराबाद की लड़की तो एक होशियारपुर के चौधरी का पोता जो बरसों से एक ही जमात में अटका हुआ है। मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम पर मबनी कहानी में एक दूसरे के लिए बर्दाश्त का मादा पैदा करने की तलकीन है तो कुर्बानी देने के बाद जुदाई का दर्द भी नाकाबिले बर्दाश्त दिखाया गया है। ड्रामे की अहम बात इसमें हर एज फैक्टर के किरदारों की शमूलियत है। ये किरदार बोल्ड भी हैं, ब्यूटीफुल भी, ज़रूरतमंद भी तो डरपोक भी, क्योंकि इंसान खूबियों खामियों का मजमुआ है। कास्ट में आयशा खान, इमरान अशरफ, सुहेल अहमद, इरसा कसल, आसमा अब्बास और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल ए मुश्ते खाक एक हाई टीआरपी सीरियल है। सोशल मीडिया के साथ साथ इंडिया में भी ड्रामे के चर्चे रहे हैं। ड्रामा सीरियल ए मुश्ते खाक को माहा मलिक ने लिखा। ड्रामे के मरकज़ी किरदारों में फ़िरोज़ खान, सना जावेद, इफ़त उमर, निमरा खान और असद सिद्दीकी शामिल थे। ए मुश्ते खाक मोहब्बत, जज्बे, फ़रेब के मुतालिक दिलचस्प कहानी है जो 2 लोगों मुस्तजाब यानी कि फ़िरोज़ खान और दुआ यानी कि सना जावेद के गिर्द घूमती है। ड्रामे में फ़िरोज़ खान को एक आज़ाद ख्याल और अमेरिका में रहने वाला बिगड़ा हुआ बिजनेसमैन दिखाया गया जिसका मुसलमान घराने से ताल्लुक़ तो ज़रूर है मगर इस्लाम से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं। दुआ यानी कि सना जावेद से उसे पहली ही नज़र में इश्क हो जाता है और मुस्तजाब को जो पसंद आ जाए तो वो उसे हासिल करके रहता है। दुआ जो इस्लाम और खुदा के बेहद करीब है, अब वो चाहता है कि दुआ उसे वैसा ही कबूल करे जैसे कि वो है, जबकि दुआ को एक मुकम्मल मजहबी घराने और खुदा से बेहद करीब रहने वाली लड़की दिखाया गया। ड्रामा सीरियल बादशाह बेगम एक हाई टीआरपी सीरियल है। इसको व्यूअर्स ने 100% पसंदीदगी की सनद दी। बादशाह बेगम इसरार, सियासत और तजस्सुस से भरपूर है। ड्रामे में ज़ारा नूर अब्बास, यासिर हुसैन, फरहान सईद, अली रहमान, कोमल मीर और शहजाद नवाज़ नुमाया किरदार अदा कर रहे हैं।
اس ڈرامے کا مرکزی کردار پدرانہ معاشرے میں رہنے والی خاتون پر منحصر ہے اور ڈرامے میں خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے دکھایا گیا کہ کس طرح عورت کو گدی نشین کی سیٹ پر بٹھایا جا سکتا ہے۔ ڈرامے میں شہری علاقوں کی سیاست کو دکھایا گیا، کس طرح سے وہاں کے رہنے والے لوگوں کو جاگیرداروں اور ان کے ساتھیوں کی طرف سے برے سلوک کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن وہ پھر بھی برداشت کرتے ہیں۔ ڈرامے میں شہر میں رہنے والی پڑھی لکھی لڑکی جس کا کردار زارا نور عباس بخوبی نبھا رہی ہیں، جب اپنے آبائی علاقے میں آ کر بادشاہ بیگم بنتی ہیں تو کچھ پرانی روایات کو بدلنے کی کوشش تو کرتی ہے، مگر انہیں خود بھی کسی حد تک گاؤں کے رنگ میں رنگنا پڑتا ہے خود کو۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر نے بھی TRP اسکیل پر ہائیسٹ ریٹنگ حاصل کی۔ اداکارہ ہانیہ عامر ٹی وی اسکرینز پر عموماً پراعتماد لڑکیوں کے کردار ادا کرتی نظر آئیں، مگر اپنے حالیہ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر میں وہ پہلی بار ایک انتہائی مجبور اور لاچار لڑکی کا کردار نبھا رہی تھیں۔ یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ ہانیہ عامر اور فرحان سعید کی سٹار پاور ہی تھی جس کی وجہ سے لوگ اس ڈرامہ سیریل سے بندھے رہے اور بعد میں بھی دونوں کے شاندار کام کی وجہ سے مقبول بھی ہوئے تھے۔ فرحان سعید نے اس ڈرامے میں حالہ کے شوہر حمزہ کا کردار نبھایا جو صرف حالہ سے شادی اور محبت کرنا چاہتا ہے، مگر ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ جب ایک امیر لڑکا ایک غریب لڑکی کو پروپوز کرتا ہے، لڑکا تو بہت خوش ہوتا ہے پر لڑکے کے خاندان والے انگاروں پر ناچ رہے ہوتے ہیں۔ اس ڈرامے میں بھی آپ ایسا ہی کچھ دیکھیں گے، پر ڈرامہ پھر بھی بے حد مقبول ہوا کیونکہ یہ کافی سنڈریلا ٹائپ ڈرامہ تھا۔ ڈرامہ سیریل سنگ مہا ایک ہائی TRP سیریل ہے۔ اس نے شروع سے اینڈ تک ویورز کو اپنے ساتھ جیسے باندھ لیا۔ ڈرامہ سیریل سنگ مہا کی کاسٹ میں اداکارہ کبرا خان، ثانیہ سعید، نعمان اعجاز، میکال ذوالفقار، عاطف اسلم، ہانیہ عامر اور زاویہ نعمان شامل ہیں۔ اگر آپ پٹھانیوں کی لو سٹوریز دیکھنا چاہتے ہیں تو سنگ مہا کو ضرور دیکھیے گا۔ اس ڈرامہ سیریل میں بہت ہی زیادہ چارمنگ پٹھان لڑکیاں دکھائی گئیں کہ کس طرح سے وہ اپنے مردوں کو حوصلہ بھی بخشتی ہیں اور بعض اوقات دشمنی کا سبب بھی بن جاتی ہیں۔ ڈرامہ دیکھ کر آپ سیکھیں گے کہ پٹھانوں کو بدنام ویسے ہی کیا جاتا ہے، ورنہ رومانس میں ان سے آگے بھی کوئی نہیں۔ سب سے زیادہ سٹرانگ لو سٹوریز بھی خانوں کی ہوتی ہیں۔ اس بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ بات کرتے ہیں ڈرامہ ہم تم کی۔ ہم تم میں ایک ایسا ڈرامہ ہے جس کی TRP ریٹنگ خاصی ہائی ہے۔ ہم تم کی کہانی دو پڑوسیوں کے گھروں کے گرد گھومتی ہے، جس میں سے ایک گھرانہ پروفیسر صاحب کا ہے اور دوسرا گھرانہ بیگم الفت کا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ پریشان حال عورت ایک طرف، پروفیسر صاحب دوسری طرف، دونوں میں بڑا ہی مزاح کا ماحول رہتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ ایک گھر میں 2 بیٹے ہیں اور دوسرے گھر میں 2 بیٹیاں ہیں۔ اب یہ کیمسٹری کیسے بنے گی، یہ تو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہے۔ ڈرامے میں احد رضا میر نے آدم کا کردار ادا کیا ہے جو کہ قطب الدین صاحب کی انتہائی لاڈلے چہیتے اسٹوڈنٹ ہیں۔ ڈرامہ ہم تم میں اب پہلی مرتبہ احد رضا میر کو کسی فنی اور جولی قسم کے رول میں دیکھیں گے۔ اس ڈرامہ سیریل میں جہاں سرمد کو ماہا سے یک طرفہ پیار ہے جبکہ ماہا بالکل بے خبر ہے، وہ سرمد کو سرمد بھائی کہتی ہے۔ سرمد کا بس نہیں چلتا کہ اسے بھائی بولنے سے روک دے۔ دوسری طرف آدم پروفیسر قطب الدین صاحب کا انتہائی لاڈلا اور چہیتا طالب علم ہے۔ پروفیسر قطب الدین اپنی بیٹیوں سے زیادہ آدم کو ترجیح دیتے ہیں اور یہی بات ان کی بیٹیوں کو ہضم نہیں ہوتی۔ ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ آدم کو قتل ہی کر دیں۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ ڈرامہ سیریل دوبارہ کی ریٹنگ بھی ہائی لیول کی ہے۔ اس ڈرامے میں آپ ایک بڑی عورت کی لڑکی کو ایک چھوٹی عمر کے لڑکے کے ساتھ دیکھو گے۔ ڈرامے میں ہدیقہ کیانی ہیروئن کا رول پلے کر رہی ہیں۔ اگر آپ بھی عمر کے اس حصے میں داخل ہو چکے ہیں جہاں آپ کو زیادہ تر رشتے نہیں ملتے یا آپ کی عمر زیادہ ہو گئی ہے، آپ کو سبھی لڑکے خود سے چھوٹے لگنے لگے ہیں، تو یہ ڈرامہ آپ کے لیے بہت ہی زیادہ انکریجنگ اور موٹیویٹنگ ہوگا۔ ڈرامے میں ہیرو کا کردار بلال عباس نے ادا کیا ہے۔ ڈرامہ سیریل پریزاد پریزاد تو ہم ٹی وی پر نشر کیا گیا، یہ دیکھتے ہی دیکھتے کامیابیوں کی بلندی تک پہنچ گیا۔ یہ ایک ہائیسٹ ریٹنگ ڈرامہ سیریل ہے۔ ڈرامے کا مرکزی کردار پریزاد احمد علی اکبر نے ادا کیا۔ ڈرامہ پریزاد کی غیر معمولی داستان اور اداکاروں نے مداحوں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ پریزاد ایک بہترین طالب علم ہے جو کالج کے بعد اپنی آمدنی میں اضافے کے لیے کام کرتا ہے، تاہم اس کا خاندان اب بھی اس کی کمائی سے مطمئن نہیں۔ ناہید کو پریزاد نے پڑھایا ہے
ناہین ایک خوبصورت نوجوان لڑکی ہے، وہ کرتی تو نقاب اور پردہ ہے، مگر دوسری طرف اس کا دل ماجد کے لیے دھڑکتا ہے۔ آپ نے ہاشم ندیم کے ڈراماز میں ایک بات تو بہت ہی کامن نوٹ کی ہوگی کہ اکثر ہی ہیروئنز برقعے اور نقاب میں ہوتی ہیں۔ جب ہی تو ہاشم ندیم کے ڈراماز محبت کرنے والوں کو اتنے اٹریکٹیو لگتے ہیں۔ آپ کا اس سب کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔